ناظرین عوامی نیوز میں خبرن جو سلسلہ جاری ہے مختصر تاں کے چمبڑ میں خبر ڈیندا ہوں تو چمبڑ جے دے چہن بھیرا جے گوٹھ بچل نودھانی میں روڈ نہ ہوجن کرے برساتن دوران گوٹھان کے شہر توڑے بن گوٹھن سان رابطو کٹل رہے تو ان سلسلے میں گوٹھان علی اکبر غفار جاوید خاص کری بن احتجاج کندے داہیں دے چہ تے 500 گھرن تے مشتمل اساں جو قدیم گوٹھ جے میں سبھی بنیادی مسئلہ ہیں جے میں پین جے لائے پانی نہ اسپتال جی کھوٹ اکثر برساتن جے موسم میں اساں کے موت سان کھیڈنو تھو پوے جڑے تے بیمار مانو اسپتال پہنچن کا اگ میں فوت تھی ونجن تھا جن جو مثال رات گوٹھ میں پورت محبوب علی خاص کری کے اوچتو پیٹ میں سور پیو جن کے چمبڑ اسپتال نا نیو پی ویو تے گوٹھ جو رستو برسات جے پانی سا بھرلو جن سبب پورت محبوب خاص کری رستے میں دم دھنی حوالے کرے چھڈیو افسوس سان چونو تھو پے تے تک جا چنڈل نمائندن کے کافی شکایتوں دین باوجود اساں جی کہیں بسار نہ لدی ہے انن بس وارن سان مدد جی اپیل کی ہے مزید خبروں اور تفصیلات کے لیے وزٹ کریں ہماری ویب سائٹ www.awaminewshd.com